بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اجتنبو، اجتناب کرو، بچو، دور رہو. اجتنب اجتنبو باب افتعال سے امرکہ جمع حاضر ہے. اجتنبو اجتناب کرو، بچو، دور رہو، ایک کونے میں چلے جاؤ. کتنی چیزوں سے؟ السبع الموبقات، سات چیزوں سے. السبع سات، الموبقات، اوبقا، یوبقو، باب افعال سے اس میں فاعل جمع کا صیغہ ہے، معنی ہلاک کرنا. موبقات المہلکات، سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، دور رکھو. لفظ استعمال کیا الموبقات، گناہ انسان کو ہلاکت کی طرف لے جاتے، جہنم سے بڑی ہلاکت کیا ہوگی. قالو، صحابہ تو ڈر گئے، اس لیے کہ اس سے تشویق الی المتاخر ہوئی، سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. اب وہ سات چیزیں کون سی ہے؟ اس میں ایک تو آپ نے عدد استعمال کیا سبع، اور نمبر دو صفت استعمال کی موبقات، جو ڈرانے والی ہے. دونوں میں اپنی حکمت ہے. عدد اگر بیان کر دیا جاوے تو بولنے والے کے لیے بھی آسانی، سننے والوں کے لیے بھی یاد رکھنا آسان. اگر عدد بیان کیے بغیر ہی چند باتیں بیان کر جائے تو آدمی کے لیے ضبط مشکل ہو جاتا ہے. پہلے سے بتا دیا کہ سات چیزیں بیان کرنے والا ہوں تو مجھے بھی بیان کرتے ہوئے نمبر ایک، دو، تین، چار، پانچ، چھ، سات تک پہنچنا پڑے گا. اگر چھ تک پہنچ کے بھول گیا تو پھر سوچوں گا ساتواں رہ گیا ہے، یا سامنے والے پوچھ لیں گے آپ نے سات کہا تھا، چھ ہی بیان کیا. اور سامنے والے یعنی سننے والوں کے لیے بھی یاد رکھنے میں آسانی کے ساتھ باتیں ہیں تو انگلی پر گن سکتے ہیں آرام سے. اور الموبقات کہا، یہ بلاغت کی اصطلاح میں تشویق الی المتاخر ہے، یعنی اس کے بعد جو بات آ رہی ہے اس کے لیے پہلے سے شوق ہو جائے سننے کا کہ وہ کیا چیزیں ہیں، بتائیے نا. قالوا، اسی لیے صحابہ نے عرض کیا: یا رسول اللہ، وما ہن؟ وہ سات باتیں کون سی ہیں جو ہلاکت تک لے جاتی ہے؟ قالا، تب آپ نے ارشاد فرمایا، معلوم ہوا کہ بولنے والے کو چاہیے کہ سامعین کو اپنے شاگردوں کے دل میں پہلے شوق اور سوال طلب پیدا کرے. طلب کے بعد جب بات آتی ہے تو اوقاف نفس ہو جاتی ہے اور دل و دماغ میں راسخ و مضبوط ہو جاتی ہے. نمبر ایک، الشرک باللہ، ہر روایت میں آ رہا ہے، اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے، سب سے بڑا گناہ ہے. اس کو گناہ سمجھ کر اس سے اپنے آپ کو بچانا ایک گھن والی چیز ہے، جیسے گوبر دیکھ کر انسان کو گھن آتی ہے، کوئی مرا ہوا کتا اور خنزیر کو دیکھ کر انسان کو گھن آتی ہے، اس کی طرف سے منہ پھیر لیتا ہے، ناک بند کر لیتا ہے. اللہ کی قسم، شرک اس سے بھی زیادہ گھن والی چیز ہے. ان الشرک، یہ رجس ہے، ناپاک ہے، نجس ہے. الشرک باللہ. نمبر دو، والسحر، اور جادو. سحر مانا جادو کرنا یا کروانا، یہ دونوں بڑے گناہ ہیں. یہ اس وقت جبکہ سحر خود کرتا نہ ہو، یا سحر اگر خود کرنے والا ہے تو اس میں کوئی شرکیہ الفاظ استعمال نہیں کرتا، استعانت بالشیاطین نہ ہو. اگر اس سحر کرنے میں کوئی ایسی چیز آ جاوے جو عام طور پر ہوتی ہی ہے کہ اس میں شرکیہ کوئی الفاظ ہے یا استعانت بالشیاطین ہے، تب تو وہ شرک میں چلا جائے. لیکن اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے، پھر بھی سحر اور جادو کر رہا ہے یا کروا رہا ہے، تو یہ بہت بڑا گناہ ہے. یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس لیے کہ اس سے کیا ہوتا ہے، لوگوں کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے. جادو کبھی الگ الگ قسمیں ہیں، کبھی سحر المرض ہوتا ہے تو بیماری میں آدمی کو پہنچا دیتا ہے، کبھی سحر التخیر ہوتا ہے تو ذہنی پریشانی میں مبتلا کرتا ہے، کبھی سحر التعطیل ہوتا ہے آدمی کو بیکار کر دیتا ہے، اور مختلف طریقے کے سحر ہوتے ہیں تو جس کے ذریعے سے کسی دوسرے کو تکلیف دی جاتی ہے. ظاہر ہے کہ ایذائے مسلم حرام ہے،
اور سحر کر کے کسی اللہ کے بندے کو تکلیف پہنچا رہا ہے بہت بڑا گنہگار ہے السحر. اور اکثر تو سحر انسان کو کفر و شرک تک پہنچا دیتا ہے علیہ باللہ. نمبر تین قتل النفس التي حرم الله الا بالحق, یہ بھی اوپر آ گیا, کسی ایسے انسان کو قتل کرنا جس کو اللہ نے احترام بخشا ہے, اس کی جان کو اللہ نے احترام دیا ہے تو اس کو چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے, الا بالحق, ہاں مگر کوئی شرعی حق ہو, جیسے کہ نعوذ باللہ ارتداد ہو, مسلمان تھا پھر مرتد ہو گیا, مرد ہے تو تین دن کی مہلت ملے گی, اس کے سوال کے جوابات دیے جائیں گے, پھر بھی اگر دوبارہ ایمان میں نہ آوے تو وہ واجب القتل ہے, اس کو قتل کیا جائے گا. یا زانی محسن ہے, قاضی نے فیصلہ کر دیا, گواہوں سے ثابت ہو گیا, اس کو رجم کیا جائے گا. یا قاتل عمد ہے, کسی کو عمدن قتل کیا تو قصاص میں اس کو قتل کیا جائے گا. یہ تین صورتیں قتل حق کی ہے, اس کے علاوہ صورتیں قتل نا حق کی ہے. واکل الربا, اور سود کھانا, یہ سود خوری, یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. قرآن و حدیث میں جا بجا اس کی قباحت اور اس کی مذمت آئی ہے, اس پر سخت ترین وعید سنائی گئی ہے, اور سود خور کو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کا چیلنج کیا گیا ہے. اس سے سخت اور بات کہیں نہیں ہو سکتی. اور روایتوں میں ہے کہ سود کے 70 برائیاں ہیں, سب سے کم برائی یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں سے زنا کرے, نعوذ باللہ. اس لیے سود بہت بری چیز ہے, اس میں بھی غریبوں کا خون چوسا جاتا ہے. اکل الربا واکل مال الیتیم, اور یتیم کا مال ظلمن کھا جانا, ظلمن کھاوے تو اگر حق ہے, جیسے کوئی آدمی یتیم کی کفالت و پرورش کر رہا ہے, قرآن میں ہے دوسرے بارے میں, یسألونک عن الیتامی قل اصلاح لهم خیر, تو ان کی اصلاح کے کام کیے جائے تو خیر ہے. وان تخالطوہم فاخوانکم, اگر تم ان کو اپنے ساتھ ملا لو اور اپنے کھانے میں ان کا بھی کچھ شریک کر لو اور اس میں کچھ آگے پیچھے ہو جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں, عفو ہے. لیکن کوئی آدمی ظلم کر کے ناحق طور پر یتیم کا مال کھائے, یتیم وہ بچہ نابالغ بچہ ہے جس کا باپ کا سایہ سر سے اٹھ چکا, قابل رحم ہے, اس کو تو کھلانا چاہیے, اس کے بجائے اس کا مال کھا رہا ہے, یہ بہت بڑا گناہ ہے, گناہ کبیرہ. وتولی یوم الزحف, تولا یتولا تولین باب تفعل سے ہے, معنی پیٹ پھیرنا. یوم الزحف یعنی دشمنوں سے مقابلے کے دن. سورہ انفال میں آپ پڑھ چکے ہیں, مومنوں کو حکم دیا گیا ہے کہ جب تمہارا مقابلہ ہو جائے دشمنوں سے اور دشمنوں کا لشکر چڑھائی کر کے آ رہا ہو, زحف اصل تو کہتے ہیں سورین کے بل گھسٹنے کو, دھیرے دھیرے چلنے کو, بڑا لشکر ہوتا ہے وہ دھیرے دھیرے کوچ کرتا ہے, لیکن مراد یہاں مطلقاً جنگ کا دن ہے. جنگ کے دن دشمنوں سے پیٹ پھیر کر بھاگنا یہ بھی بڑا گناہ ہے, لیکن اس میں تفصیلات ہیں جو آپ ترجمہ قرآن میں تفصیل میں پڑھ چکے ہیں کہ کب بھاگنا جائز ہے کب بھاگنا جائز نہیں. اگر اپنے سے ڈبل دشمنوں کی تعداد ہے یا اس سے زیادہ ہے تو پھر گنجائش ہے, اس سے کم ہے اگر تو پھر بھاگنے کی گنجائش نہیں ہے, یہ رخصت ہے. باقی اگر اکیلا بھی رہ جائے اور لڑتے لڑتے شہید ہو جائے تو یہ بہت اعلیٰ درجے کی شہادت ہے. وَقَذْفُ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ, قَذَفَ يَقْذِفُ, اصل معنی تو آتے کسی چیز کو پھینکنا, لیکن مراد ہے یہاں تہمت لگانا. تہمت لگانے والا بھی بات منہ سے نکال کر پھینک دیتا ہے, حد قذف آپ نے پڑھا ہے. محصنات یہاں پاک دامن عورتیں, العفائف پاک دامن عورتیں. محسنات کے کئی معنی ہوتے ہیں, پانچواں پارہ اسی سے شروع ہوتا ہے اور وہاں کئی مرتبہ محسنین محسنات آیا ہے تو اس کے الگ الگ معنی ہوتے ہیں. یہاں مراد ہے پاک دامن, یعنی جنہوں نے اپنے دامن کو داغدار نہیں کیا ہے, بد فعلی نہیں کی ہے, شرمگاہ کا غلط استعمال نہیں کیا ہے, وہ ہے محسنات. کامثالکن المؤمنات الغافلات, غافلات مانا بالکل بھولی بھالی بے خبر عورتیں. کیسے بے خبر؟ الغافلات ان امور الزنا, جنہیں اس طرح کی بدکاری کی اور اس طرح کے برے دھندوں کی کوئی خبر ہی نہیں, بالکل غافل ہیں, انہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے. کہ غافلات کنایہ ہے کس سے؟ بدکاری سے, بچنے سے. انہیں پتہ ہی نہیں کہ اس طرح بھی ہوتا ہے اور ایسے بھی برائیاں کی جاتی ہے, بالکل بے خبر. قرآن میں بھی ہے والذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرہ, تو ایسی مومن بے خبر یعنی گناہوں سے بے خبر پاک دامن عورتوں کو زنا کی تہمت لگانا یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. اس لیے کہ کوئی معمولی چیز نہیں, انسان کی زندگی سے
بیکار ہو جاتی ہے، کسی کو اس طرح کی تہمت جھوٹی ڈال دی جائے تو لوگ اس کے ساتھ نکاح نہیں کریں گے، اس کا کردار خراب ہو جائے گا، یہاں تک کہ یہ بدنامی اس کی اولاد تک کو راستے میں آڑے آئے گی، اور بہت بڑی چیز، بہت بہت بری چیز ہے۔ اس لیے بعض روایتوں میں تو ہے قذف المحصنہ تہذیب طاعت الف سن، ابو داؤد کے حاشیے میں ہے، پاک دامن عورت کو جھوٹی زنا کی تہمت لگانا 1000 سال کی عبادت کو ڈھا دیتا ہے۔ یعنی کوئی آدمی 1000 سال تک عبادت کر کے نیکیاں جمع کرے، انبار لگا دے نیکیوں کا، لیکن پھر ایک مرتبہ کسی پاک دامن عورت پر زنا کی تہمت لگا دے تو اس کی ساری نیکیاں ڈھا جائے گی اور ختم ہو جائے گی۔ اتنا بڑا گناہ ہے، اللہ ہم سب کی ان تمام گناہوں سے حفاظت فرمائے۔ اس لیے کسی کے بارے میں زبان سے بولنے میں 2 سیکنڈ لگتے ہیں لیکن وبال بہت خطرناک ہے، اور منہ سے نکلی ہوئی بات واپس جا نہیں سکتی، جیسے کمان سے نکلا ہوا تیر اور بندوق سے نکلی ہوئی گولی واپس نہیں جا سکتی ہے۔ اس لیے بولنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچنا چاہیے، اور اگر کوئی خدا نہ خواستہ ایسا ہے بھی تو اپنے کو کیا بولنے کی ضرورت ہے، کوئی اسلامی حکومت تو ہے نہیں کہ وہاں اپنے اس کو سزا دلوانے والے ہیں۔ لہذا کسی کی عزت پر اس طرح نیلامی نہیں کرنی چاہیے، اللہ حفاظت فرمائے۔